बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मोहम्मद बिन कासिम के हवाले से हमारी तारीख़ और मदारिस की कतब बार बार यही तो बताती हैं कि हम मोहम्मद बिन कासिम ने 17 साल की छोटी सी उम्र में सिपा सलारी करते हुए सिंध पर हमला किया और बड़ी महारत से दिबल से लेकर मुल्तान तक का इलाका थोड़े से ही अरसे में फ़तह कर लिया। ताहम ये किताबें इस हवाले से मुकम्मल तौर पर खामोश रहीं कि मोहम्मद बिन कासिम सिंध फ़तह करने के बाद आखिर कहाँ गए, मोहम्मद बिन कासिम की मौत कब और कैसे वाक़या हुई, और आखिर जिस इंसान ने 17 साल की उम्र में सिंध फ़तह कर लिया इसने बाकी ज़िंदगी कैसे गुजारी होगी। ये हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको बताएंगे कि मोहम्मद बिन कासिम को किस दर्दनाक तरीके से मारा गया और हम मोहम्मद बिन कासिम की इबरतनाक मौत का सबब क्या था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे SK वॉइस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जहां पर आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और दुनिया भर की मुनफरिद वीडियो मिलती रहेंगी। नाजरीन, मोहम्मद बिन कासिम का पूरा नाम अमादुद्दीन मोहम्मद बिन कासिम था, जो बनु उमैया के एक मशहूर और जालिम सिपा सलार हिजाज बिन यूसुफ के भतीजे थे। मोहम्मद बिन कासिम ने 17 साल की उम्र में सिंध फ़तह करने के बाद हिंदुस्तान में इस्लाम को मुतारिफ करवाया। इनको इस अजीम फ़तह के बायस हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुसलमानों में एक मसीहा का आगाज़ हासिल है और इसलिए सिंध को बाबुल इस्लाम भी कहा जाता है, क्योंकि सिंध हिंदुस्तान पर इस्लाम का दरवाज़ा खुला। नाजरीन, जिस इलाके पर सिंध का इतलाक़ होता था वो बहुत लंबा था। ये मगरिब में मकरान तक, जनूब में बहीरा अरब और गुजरात पर, मगरिब में मालवे के वस्त और राजपूत थाने तक, और शुमाल में मुल्तान से गुज़रकर जनूबी पंजाब की अंदर तक वसी था, और इस तमाम तर इलाके को सिंध ही कहा जाता था। मगर ये सिंध 2 हिस्सों में तकसीम था। शुमाली सिंध पर राजा ताहिर के बड़े भाई दरसिया की हुकूमत थी, जबकि जनूबी सिंध पर राजा ताहिर हुक्मरानी करता था। नाजरीन, दोनों भाइयों में इख्तलाफ इस वक्त पैदा हुआ जब राजा ताहिर ने अपने नजूमियों और अपने दरबारियों के कहने पर अपनी सगी बहन लाटी से शादी करने का फ़ैसला किया। नजूमियों के मुताबिक लाडी बहुत ज़्यादा खुश नसीब थी और जिससे भी इसकी शादी होती हुकूमत इसके पास रहती। राजा ताहिर के बड़े भाई दरसिया को ये बात बहुत नागवार गुजरी और वो एक भारी फौज के साथ राजा ताहिर पर हमला आवर हुआ। इससे पहले कि दोनों की आपस में जंग होती, राजा दरसिया चिचक की बीमारी का शिकार हुआ और मारा गया, और इसी तरह राजा ताहिर पूरे सिंध का राजा बन गया। नाजरीन, ये मुल्क सिंध में बहरी कज़ाकों, लुटेरों और सल्तनत उस्मानिया के बागों के लिए एक महफूज पनाहगाह था। एक मरतबा श्रीलंका के हाकिम ने कुछ तोहफे खलीफा की खिदमत में अरसा किए और इस जहाज़ में कुछ मुसलमान औरतें भी थीं जो बैतुल्लाह शरीफ की ज़ियारत की घर से सफ़र कर रही थी। लेकिन दिबल के मकाम पर यह जहाज़ बहरी लुटेरों का निशाना बना और इसके तमाम मुसाफिरों को कैदी बना लिया गया, सिवाय एक फ़र्द के जो फ़रार होकर हिजाज बिन यूसुफ की खिदमत में पहुंचा। इन दिनों मुसलमान इंदलस यानी स्पेन और तुर्किस्तान की फतूहात में मसरूफ़ थे।
اس لیے حجاج بن یوسف نے اس معاملے کو خط و خطابت کے مطابق نپٹانے کی کوشش کی، مگر راجہ داہر کے منفی جواب نے اس حملے کی نوبت آن پہنچی۔ ناظرین، اس حملے کی سرپرستی کے لیے حجاج بن یوسف نے اپنے 17 سال کے بھتیجے محمد بن قاسم کو چنا۔ مسلمان اس وقت سپر پاور کی حیثیت رکھتے تھے۔ روم اور فارس کے عظیم الشان سلطانوں کے غرور خاک میں ملا چکے تھے۔ ناظرین، ان کی جنگی تکنیک، ہتھیاروں اور منظوموں کا راجہ داہر کی فوج کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اس لیے دبل، جو موجودہ کراچی کے آس پاس کی کوئی جگہ ہے، وہاں سے لے کر ملتان تک کے شہر یکے بعد دیگرے فتح کرتے چلے گئے۔ فتوحات سے بڑھ کر جو کارنامہ محمد بن قاسم نے سر انجام دیا، وہ ان علاقوں کی ایڈمنسٹریشن تھی۔ اس نے فتح کے اگلے روز ہی یہ اعلان کر دیا کہ جو آدمی اپنے مذہب پر قائم رہنا چاہتا ہے، اسے اپنے مذہبی طور طریقے اپنانے کی مکمل اجازت حاصل ہے۔ اس کے علاوہ مندروں اور گردواروں کا سالانہ وظیفہ بھی بیت المال سے مقرر کیا، اور اب عوام الناس میں اتنا زیادہ مقبول ہو گیا کہ شہر کے لوگوں نے ان کی یاد میں کے بیچوں بیچ ان کا مجسمہ تعمیر کروایا۔ ناظرین، اب شروع ہوتا ہے اس کہانی کا تاریخی باب۔ تقریباً سارے ہی مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ محمد بن قاسم کی وفات 20 سال کی عمر میں ہوئی۔ کچھ نے 19 سال لکھا ہے، مگر اس بات پر سب متفق ہیں، یعنی محمد بن قاسم سندھ فتح کرنے کے تقریباً 2 یا 3 سال تک زندہ رہا۔ دوسری بات یہ کہ محمد بن قاسم کی موت میدان جنگ میں لڑتے ہوئے نہیں ہوئی، اور نہ ہی کسی بیماری کی وجہ سے ہوئی۔ محمد بن قاسم کی موت واقعہ ہوئی، اگرچہ یہ مورخین ان کی موت کے حوالے سے کچھ متفقہ فیصلے نہیں دیتے، تاہم اس بات پر سب متفق ہیں کہ محمد بن قاسم کی موت اپنے ہی حاکم کی طرف سے دی گئی سزا کے نتیجے میں واقعہ ہوئی۔ حجاج بن یوسف کے انتقال کے کچھ ہی عرصے بعد ولید بن عبد الملک نے مشرقی علاقے کے علاوہ تمام گورنروں کے نام احکامات جاری کیے کہ وہ تمام فتوحات اور پیش قدمی روک دیں۔ محمد بن قاسم کی شمالی ہند کی فتوحات اور پیش قدمی روک دیں۔ محمد بن قاسم کی شمالی ہند کی فتوحات کی خواہش پوری کرنے کی حالت نے اجازت نہ دی، اور کچھ ہی ماہ بعد خلیفہ ولید بن عبد الملک کا 96 ہجری میں انتقال ہو گیا۔ اموی خلیفہ ولید بن عبد الملک کے انتقال کے ساتھ ہی فتح سندھ محمد بن قاسم کا زوال شروع ہو گیا، کیونکہ ولید کے بعد اس کا بھائی سلیمان بن عبد الملک جانشین مقرر ہوا، جو حجاج بن یوسف کا سخت دشمن تھا۔ حجاج کا انتقال اگرچہ اس کی خلافت کے آغاز سے قبل ہی ہو گیا تھا، لیکن اس عداوت کا بدلہ اس نے حجاج کے تمام خاندان سے لیا، اور محمد بن قاسم کی تمام خدمات اور کارناموں کو نظر انداز کرتے ہوئے انہیں حجاج کے خاندان کا فرد ہونے کے جرم میں اطاعت کا نشانہ بنایا۔ ناظرین، محمد بن قاسم کی موت کے حوالے سے 2 بیانات ملتے ہیں۔ پنچ نامہ سندھ کی تاریخ پر پہلی
باقاعدہ کتاب سمجھی جاتی ہے۔ اس کتاب کے مطابق ایک محمد بن قاسم نے راجہ طاہر کی موت اور اس کی فوج کو شکست دینے کے بعد دستور کے مطابق مال غنیمت راجہ کی بیٹی اور بیٹیوں کو اپنے حاکم خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کو بھجوایا۔ راجہ طاہر کی بیٹیوں نے خلیفہ سے جھوٹ بولا کہ وہ خلیفہ کے لائق نہیں، کیونکہ محمد بن قاسم انہیں پہلے ہی استعمال کر چکا ہے۔ اس بات پر سلطان بن عبد الملک بہت زیادہ ناراض ہوا اور حکم دیا کہ محمد بن قاسم کو بیل کی کھال میں بند کر کے واپس لے آؤ۔ اس کے حکم پر عمل ہوا اور محمد بن قاسم کو بیل کی کھال میں بند کر کے گھوڑے کے پیچھے باندھ کر گھسیٹتے ہوئے واپس لایا جا رہا تھا کہ دم گھٹنے سے محمد بن قاسم کی رستے میں ہی دردناک طریقے سے موت واقع ہو گئی۔ بعد میں خلیفہ کو راجہ دہر کی بیٹیوں کا جھوٹ معلوم ہو گیا اور اس نے ان لڑکیوں کو بھی زندہ دیوار میں چنوا دیا۔ ناظرین، محمد بن قاسم کی موت کا دوسرا بیان البلادری کی کتاب فتوی البلدان سے بیان کیا جا رہا ہے، جس کے مطابق 714 عیسوی میں حجاج بن یوسف کی موت کے بعد سلیمان بن عبد الملک نے حکومت سنبھالی اور حجاج کو سخت ناپسند کرتا تھا۔ اس نے عنان حکومت سنبھالتے ہی حجاج کے منظور نظر افراد کو قید کر لیا۔ محمد بن قاسم کو بھی قید کر دیا گیا۔ قید کے دوران ہونے والی تشدد کے نتیجے میں محمد بن قاسم کی موت واقع ہو گئی۔ ان دونوں ہی بیانوں کے مطابق حاکم وقت ہی اس عظیم فتح کی اذیت ناک موت کا سبب بنے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت ہی جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ